अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टू द पॉइंट के साथ मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन, तब्दीली आ नहीं रही, तब्दीली आ चुकी है। पिछले एक माह में 8 ज़िमनी इंतखाबात हुए। दो इत्तेहाद आमने सामने थे। अपोजिशन और हुकूमत ने मैदान मारने के लिए सर तोड़ कोशिशें की। ये इंतखाबी मार के हुकूमत और उनके इत्तेहादियों का इम्तिहान बन चुके थे। सेनेट इंतखाबात से पहले इस अवामी रेफरेंडम ने हुकूमत की बेचैनी मजीद बढ़ा दी है। पीडीएम इत्तेहाद ने 6 हलकों में काया पलट कर रख दी। 8 में से हुकूमत को 6 हलकों में शिकस्त का सामना करना पड़ा। हुकूमत सिर्फ NA 45 कुरुम एजेंसी की नशिस्त ही बचा पाई, जबकि NA 75 डस्का में धांधली की धुंध छाई रही, जिसके बायस इंतखाबी फैसला रोकना पड़ा। इन ज़िमनी इंतखाबात के अवामी रेफरेंडम में पीडीएम इत्तेहाद को कुल 3,21,966 वोट पड़े, जबकि हुकूमती इत्तेहाद सिर्फ 1,77,978 वोट लेने में कामयाब हो पाई। अवाम ने पीडीएम इत्तेहाद को हुकूमती इत्तेहाद से 1,43,988 वोट ज्यादा दिए हैं। इतनी बड़ी लीड से हुकूमती सफों में भूचाल आ चुका है। हुकूमती साख पर कई सवाल उठ चुके हैं। हुकूमती इत्तेहाद में दरारें खुलकर सामने आ चुकी हैं। सियालकोट इलेक्शन में तहरीक इंसाफ के रहनुमा उमर डार और फिरदौस आशिक अवान की आपसी लड़ाई की वीडियो सामने आई, जिसमें दोनों रहनुमा उलझ पड़े तो मुखालिफिन उन पर हंसते रहे। ऐसे ही आगे मेरा मतलब है एक दिस इज इंसेंटिव फॉर अस। अपने ऊपर भी मेरा मतलब है एक बात हो रही है, बड़ा निजाम माहौल चल रहा है, माहौल चल रहा है। क्या कोई यहाँ धांधली हो रही है या हमारे साथ कोई कर रहा है या हम उन्हें करने देंगे? बात का ही नहीं पता, बात का ही नहीं पता, चुप करके बैठ जाओ। पता नहीं है कि क्या हुआ। आप अंदर बैठे हैं, ज्यादा पता है। 6 घंटे तो ऐसे बैठे नहीं पता। वजीर दिफा परवेज खटक का आबाई हल्का भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बचाने में नाकाम रही। नौशहरा में परवेज खटक के भाई लियाकत खटक ने अपनी भाई की खुलकर मुखालफत की। भाई ही भाई की शिकस्त पर जश्न मनाता रहा। मनुष्य आती है जाती रहती है, इसमें मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। आप देख लें कि लोग यहाँ जश्न का समा है और क्या नाम है, वजारत में कोई दुख नहीं है, क्योंकि एक बेख्तियार वजारत से कि ना हो। फैसल वावडा और सैफुल्लाह अबड़ो को सेनेट का टिकट देने पर तहरीक इंसाफ की सूबाई तंजीम सख्त नाराज हुई। गवर्नर सिंध को खत लिखकर बताया कि सेनेट टिकट का फैसला नामंजूर, लेकिन वर्कर हार गया और सरमाएदार की जीत हुई। सैफुल्लाह अबड़ो जो चंद माह कबल PTI में शामिल हुए, जो मुबैना तौर पर करप्शन के मुकदमात का सामना करते रहे, आज इलेक्शन कमीशन ने उन्हें सेनेट की सीट के लिए नाअहल करार दे दिया। फैसल वाडा पर भी दोहरी शरीयत छुपाने और झूठ बोलने पर नाअहली की तलवार लटक रही है। तहरीक इंसाफ की अपनी हुकूमत जहांगीर तरीन को चीनी माफिया से जोड़ती रही है और उनके खिलाफ मुकदमात भी बनाए, लेकिन आज डॉक्टर हफीज शेख की सेनेट इंतखाबात में कमजोर पोजीशन हुई तो तहरीक इंसाफ को जहांगीर तरीन से मदद मांगना पड़ गई। जब अंदरूनी इख्तिलाफात इस हद तक बढ़ जाएं कि भाई ही भाई का दुश्मन बन जाए, जब पार्टी के बड़े वर्कर्स से पूछे बगैर फैसले करें, वफादार साथियों पर सरमाएदारों को अहमियत दी जाए, ज़िमनी इंतखाबात हों या सेनेट के इलेक्शंस, तहरीक इंसाफ को हराने वाली खुद तहरीक इंसाफ है। चारों सूबों में तहरीक इंसाफ की मुश्किलात की वजह सिर्फ तहरीक इंसाफ है। तहरीक इंसाफ के इस जवाल की वजह खुद तहरीक इंसाफ है। नाज़रीन, ज़िमनी इंतखाबात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और दीगर जमातों की परफॉर्मेंस के हवाले से भी तफसील से बात करेंगे और आज यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने एक बड़ा इंपॉर्टेंट बयान दिया है। डिटेल से ज़रा उसके ऊपर भी बात होगी। अपने पैनलिस्ट का इंट्रोडक्शन कराता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अंदलीप अब्बास साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं। मुस्लिम लीग नून से डॉक्टर फजल चौधरी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सस्सी पलेजो साहब हमारे साथ मौजूद हैं और सीनियर तज्ज़ियाकार इफ्तिखार अहमद साहब भी आज हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं। मैं सबसे पहले अंदलीप अब्बास साहबा के पास जाना चाहूँगा। अंदलीप साहबा, ये बताइएगा कि किस तरह देखती हैं इस परफॉर्मेंस को? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से कहा जा रहा है चारों सूबों में जो ज़िमनी इंतखाबात हुए, हर जगह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हारी सवाए एक हल्के से, कुरम से, और वो भी सिर्फ तकरीबन 800 वोट के मार्जिन से वहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीतने में कामयाब हुई। क्या कहती हैं इस परफॉर्मेंस पे? शुक्रिया मंसूर। पहली बात तो ये है कि मेरा ख्याल है कि अगर आप देखें कि कौन सी सीट कहाँ थी और क्या परफॉर्मेंस थी तो उससे बेहतर पर्सपेक्टिव आता है। जी जी। जहाँ तक
पंजाब का ताल्लुक है, सॉरी जहाँ तक केपी का ताल्लुक है, डेफिनेटली वो हमारे लिए बिल्कुल एक सरप्राइज़ था, और चाहे उसमें कॉन्फ्लिक्ट था या उसमें और कोई मसले थे, उस पर बिल्कुल एक इंक्वायरी भी हमने की हुई है, और उसमें हमें पूरा उसमें जाना पड़ेगा, चाहे भाई है, चाहे बहन है, चाहे कोई भी है, किसी को भी पार्टी की डिसिप्लिन के खिलाफ जाने की कोई जिसको कहते हैं शय नहीं देनी। और अगर आपने जाना था पार्टी के फैसले के खिलाफ, आप रिजाइन करते चले जाते। तो पहला स्टेप तो हुआ है कि उनको रिमूव किया, बट दैट इज नॉट द लास्ट स्टेप, और उस पर पूरी इंक्वायरी होगी कि उसमें क्या हुआ, नंबर 1। नंबर 2, जब आप आते हैं पंजाब पे, तो लम्हा फिक्रिया तो 11 जमातें पीडीएम को और स्पेशली पीएमएलएन को है। आप देखें कि पीपी 51 में इनको मिले थे 2018 में 59,267 वोट्स, ठीक है। पीटीआई को मिले थे 27,431 वोट्स, ठीक है। इनके 59,000 से कम होके 53,903 हो गए, ठीक है। और पीटीआई के 48,484 हो गए, यानी 31,000 वोट गेन किए इस इलेक्शन में। और जो पीडीएम की जमातें हैं, उन्होंने 11 जमातों ने 5,364 लूज किए हैं, नंबर 1। नंबर 2 फिर आप आ जाए डस्के में, अभी तो खैर उसका नतीजा बाहर नहीं आया, लेकिन जो अपेरेंटली नजर आ रहा है वो ये आ रहा है कि पीएमएलएन ने पिछले इलेक्शन में 1,01,759 वोट लिए थे, राइट। अभी तो वो 1 लाख तक नहीं पहुंचे, तो उनके वोट्स कम नजर आ रहे हैं। और पीटीआई जिसने 61,727 वोट लिए थे, उन्होंने 40,000 वोट ऐड किए। अब आप देख लें कि इसमें कौन जो है वो विनर है और कौन जो है लूजर है, क्योंकि जो आपकी अपनी सीट होती है, जैसे मैंने कहा केपी की सीट पे, बिल्कुल उसके अंदर लम्हा फिक्रिया है। मैं इसमें अंदलीप साहब, आपने अच्छा किया आप स्टार्ट शेयर कर रही हैं। एक स्टार्ट मैं भी आपके साथ शेयर कर लेता हूं कि अब तक जो ज़िमनी इंतखाबात हुए हैं, ये जो राउंड चला है ज़िमनी इंतखाबात का, मैं इसके अंदर अब जो रिजल्ट देने लगा हूं वो इसका डस्का का नहीं है, क्योंकि ऑब्वियसली वो अभी तक ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं है। लेकिन ओवरऑल अगर कुल वोट आपके पूरे इत्तेहाद की बात की जाए, तो आपके इत्तेहाद ने 1,77,978 वोट हासिल किए हैं। 1,77,978 वोट सारे हलकों में कुल मिला के, जबकि पीडीएम ने 3,21,966 वोट हासिल किए हैं। दिस इज ऑलमोस्ट डबल द वोट्स जो आपके इत्तेहाद ने। मेरे इस पे जवाब भी सुन लें। जी। हाँ, अगर तो आप कह रहे होते ना, आपने उसमें सिंध की सीटें भी शामिल की हैं, आपको पंजाब की भी की है, तो अगर बिल्कुल, तो ये बीच में अगर कोई और बोलना चाहता है, कौन है ये? पीएमएलएन की तरफ से कोई बोल रहा है? नहीं, वो तो आपके साथ बैठे हुए इफ्तिखार साहब बैठे हुए, वो नून लीग के रिप्रेजेंटेटिव आपके साथ बैठे हुए। अच्छा, आई थॉट कि वो इतना डिफेंड कर रहे हैं नून लीग को, तो शायद वो कोई बोल रहे हैं। तो बदतमीजी की हद। मैं तो अपनी टर्न पे बोली, अगर वो बोलना चाहते हैं बीच में पहले, नहीं, आप एक इफ्तिखार साहब बात में कोई दिलचस्पी नहीं है इनसे, जो कहना चाहती हैं कि मेरी बारी आएगी मैं कहूंगा। अंदलीप साहब आप बात कंप्लीट कीजिए प्लीज। मैं भी एग्जैक्टली यही कह रही थी कि मैं अपनी बारी पे बोलती हूँ, अपनी बारी पे बोलते हैं, और बेशक ये बोले, इनका हक है कि हमें बुरा भला कहें, जो मर्जी कहें, ठीक है। मैं स्टैट्स पे बात कर रही हूँ। अगर इसी में आप 4 सीटें जो होती सिंध की ना होती और केपी की होती, तो ये उल्टा रिजल्ट होता। अगर आपने सिंध की सीटें डालनी है और आपने इसमें डालनी है, तो ऑब्वियसली ये होगा। सो दैट्स वाई मैं जब स्टार्ट हुई, मैंने कहा कि मैंने आपका इब्तिदाइया सुना हुआ था, मैंने कहा इट्स नॉट रिप्रेजेंटेटिव, क्योंकि जो रिप्रेजेंटेटिव है सिंध में, तो हमारी पोजीशन पहले भी 2018 में भी ठीक नहीं आई। हम कंपेयर कर रहे हैं कि जी हमारी 2018 पिछले इलेक्शन से लेके इस इलेक्शन में कहां हमने लूज किया। उसके अंदर केपी वाली सीट जो हमारी अपनी सीट थी, लम्हा फिक्रिया है, और उसमें बिल्कुल हमें करना चाहिए। बाकी सब सीटों पे जो पंजाब की है, हमने इनको वाकई लम्हा फिक्रिया दिया है। 40-40, 30-30 हजार इनके वोट लूज किए हैं, जिसका मतलब है कि इस ट्रेंड के मुताबिक अगले इलेक्शन में हम 40,000 को ऐसे इनको डिफीट कर देंगे, और इनका जो है खात्मा वैसे ही
उस वक्त तक शायद 11 जमातें इकट्ठी भी ना हो, 11 मिलकर भी 40,000 वोट लूज किए तो फिर डॉक्टर 11 जमातों ने मिलकर 40,000। ठीक है डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, ये पीपल्स पार्टी पे तो मैं जाहिर बात है बाद में आता हूं, क्योंकि जाहिर बात है वो अंदलीब अब्बास साहबा भी कह रही हैं कि बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, लेकिन नून लीग के लिए तो फिर वाकई लम्हा फिक्रिया है कि आप लोगों ने तो बहुत बड़ा वोट बैंक अपना लूज कर दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खान साहब, आपने जो अपना एक तज्जिया किया है वो हक़ाइक़ पे मबनी है और फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ आपने बात की है, उसमें कोई आपने कोई पॉलिटिकल अपना ओपिनियन उसमें शामिल नहीं किया। लेकिन आप जिस अंदाज से मर्ज़ी गुफ्तगू करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, चीज़ों को देखने का, उन्हें परखने का और अंदाज़ बयां, ये एक अपना है जो अपनी मिसाल आप है। आप जो मर्ज़ी, मैं कहता हूँ अभी आप कहें ना दिन है तो ये साबित कर देंगे कि ये दिन है। इनके लिए कोई मुश्किल काम नहीं है ऐसे अनहोने बयानात देने और गैर हकीकी गुफ्तगू करनी। अभी ये जो आपने वोट्स बताए कि क्या सिंध या केपी के पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है, वहाँ अगर अवाम ने अपने जज्बात का इजहार आपके ख़िलाफ़ किया है तो क्या आपको सोचना नहीं चाहिए कि आपसे डबल जो वोट पड़ रहे हैं इस वक्त, ये जो जिन जिन हलकों में इस वक्त पोलिंग हुई है तकरीबन 8 हलके हैं जी, तो उसमें क्या ये हुकूमत की लम्हा फिक्रिया नहीं है कि हम अपने आप को दुरुस्त कर लें, कोई शायद पॉलिसी हमारी खिलाफ हो, शायद लोग हमसे तंग हों, शायद लोग जो है उनका एक रिएक्शन हो। नहीं, वो हमने जहाँ पे कुछ थोड़े ज़्यादा ले लिए और ज़्यादा क्या ले लिए हैं, यानी हमारी इस बात पे तो बड़ा जोर है। जो डस्का की सीट है कि जनाब ये जमातें सारी शामिल हुई हैं, मुझे बताएं डस्का में ANP क्या है? ANP वहाँ पे है, डस्का में जगज़ई साहब की जमात वहाँ पे है, मैंगल साहब की जमात वहाँ पे है, तो वहाँ पे तो ये जमातें बराए नाम ही है ना। बाकी आपके साथ जो जमातें शामिल हैं इस वक्त, जो एलाइज हैं, वो सारे आपके साथ नहीं खड़े हुए। और दूसरी और सबसे आखिरी बात यह है इस डस्का के हवाले से कि अगर आप वहाँ पे इतने ही पूरे एतमाद थे तो फिर आपको 20 जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर हैं उन्हें गायब करने की क्या ज़रूरत थी? फिर आपके जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है यहाँ पे, वो पूरी आपकी पंजाब की इंतज़ामिया को ढूंढ ढूंढ के रात के 3 बजे चीफ सेक्रेटरी से उनका रब्ता होता है। ऑफिशियल जो इस वक्त प्रेस रिलीज है इलेक्शन कमीशन की, ये एक FIR है मौजूदा हुकूमत के खिलाफ, ये FIR है, आप उसके जरा बयानात पढ़ें। 3 बजे रब्ता हुआ चीफ सेक्रेटरी से, उसमें जरा एक और उन्होंने उसके बाद अपने आप को अनअवेलेबल कर लिया। मैं सिर्फ आपको बता रहा हूं, मैं उसमें लंबी बात नहीं करता, सिर्फ बता इशारतन ये बात मैं आपको कह रहा हूं। डॉक्टर साहब, उसमें जो दूसरा पैराग्राफ है उसमें लिखा हुआ है डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर और रिटर्निंग ऑफिसर हल्का NA 75 सियालकोट ने इतला दी है कि 20 पोलिंग स्टेशनों के नताइज में रद्दोबदल का शुबा है, लिहाजा मुकम्मल इंक्वायरी के बगैर हल्के का गैर हतमी नतीजा जारी करना मुमकिन नहीं है। क्या ये रद्दोबदल, एक ऑपरेशन रद्दोबदल 2018 में हुआ था, अभी एक मिनी ऑपरेशन है रद्दोबदल जो यहाँ पे डस्का में जिसकी रेपिटेशन हो रही है, ये हुकूमती मशीनरी और हुकूमती ताकत और वसाइल के बगैर आप कर सकते हैं? अपोजिशन करती तो ये तो उनको कब का गिरफ्तार भी करते, डंडे सोटे भी मारते, जो मारते भी रहे हैं, वैसे भी MPO के तहत बंदों को बंद करते रहे हैं। आपको खान साहब, आप बहुत वेल इन्फॉर्म्ड जर्नलिस्ट हैं, आप मुझे बताएं कि MPO के तहत कितने अपोजिशन के लोग उन्होंने बंद किए और वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने छुड़ाए कि जी ये कोई पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन यहाँ पे इस इलेक्शन में नहीं होगी? कितने लोग हमारे इन्होंने बंद किए? तो मेरा आखिरी मतलब आर्गूमेंट ये है इस टॉपिक पे कि आप अगर इतने पूरे एतमाद थे तो ये सारी बातें आपको करने की ज़रूरत ना होती, इलेक्शन पुरअमन हो जाता। और हमें ये कहते हैं जनाब कि बाकी जगहों के ऊपर तो ये इलेक्शन को मानते हैं, यहाँ पे क्यों नहीं मानते? जी वहाँ से जीत गए हैं इसलिए यहाँ पे हार गए, नहीं ना तो हमारे हैं वहाँ पे। और अगर ये खुदा ना खास्ता ये कीमती इंसानी जानों का नुकसान नौशहरा में होता, वहाँ पे प्रिजाइडिंग ऑफिसर गुम हो जाते, हम वहाँ पे भी एतराज़ करते कि ये ज़्यादती है। ठीक है, यहाँ पे हुए हैं तो यहाँ पे हम फैक्ट बता रहे हैं, कुछ ऐसी गुफ्तगू तो नहीं कर रहे। अच्छा, लेकिन मैंने अर्ज किया कि आप जो मर्जी कर लें, इनके मुकाबले में 1 लाख के मुकाबले में 10 लाख वोट अपोजिशन को पड़ जाएं, फिर भी इनके कानों पे जूं नहीं रेंगेगी, क्योंकि ये हकायक ना समझना चाहते हैं। ये हकायक को अपने अंदाज़े गुफ्तगू से, अपनी गालियों से और मुझे इजाजत दीजिएगा सस्सी पलेजो साहबा बयान करते हैं। सस्सी पलेजो साहबा, जो कुछ भी डॉक्टर साहब अभी फरमा रहे हैं, अंदलीब साहबा ने भी अभी कहा कि जी माना उन्होंने कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वहां पे जीती है, तो आप लोगों का जो नैरेटिव इतने दिनों से आप लोग बिल्डअप कर रहे थे कि जी सिलेक्टर और सिलेक्टेड और ये सब कुछ, तो ये बात तो फिर खत्म हो गई ना। आप लोगों के जो रिजल्ट्स आए हैं
اس میں تو باہر کی کوئی بھی عمل دخل نہیں لگتا، بلکہ اگر اسٹیٹ مشینری کی بات کی جائے تو پاکستان تحریک انصاف تو حلیم عادل شیخ صاحب کو جس طرح اریسٹ کیا گیا ہے اور جو ان کے ساتھ برتاؤ ہو رہا ہے، پاکستان تحریک انصاف تو آپ لوگوں کے اوپر اعتراض کر رہی ہے اس بات کا. بہت شکریہ منصور. آپ ہر کسی نے اپنا اپنا ویو پوائنٹ یہاں شیئر کیا. پہلی بات یہ کہ میں پی ڈی ایم کے سارے سربراہ کو اور اپنے سارے ہمارے ساتھی ہیں ان کو مبارکباد دیتی ہوں. زبردست وکٹری نصیب ہوئی ہے پی ڈی ایم کی اس اسٹریٹجی پہ کہ مل کر ایک طرح سے انہوں نے جلسے جلوسوں کے بعد الیکشن جو ہے ایک ہی پلیٹ فارم سے پہلی دفعہ یہ ہوا ہے. حالانکہ ان کے اپنے اپنے اسٹرانگ ہولڈ ضرور تھے جیسے نون لیگ کا تھا یا اس طرح، لیکن بہرحال یہ پی ڈی ایم کی وکٹری ایک ساتھ یہ گنی جاتی ہے. سندھ میں جناب یہ ہم نے بڑے مارجن سے الیکشنز جیتے ہیں. اگر ہم تھرپارکر کا اگر کل والے الیکشن کو ہی دیکھیں تو ہم نے 50,000 سے زیادہ لیڈ لی ہے. تو ظاہری بات ہے مارجن ماضی میں یہ ہوتا تھا کہ جو مارجن ہوتا تھا اس کو ہی خود میرے ساتھ یہ ہوا ہے کہ اگر ہم لیڈ ایک ہوتی تھی کم کر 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 کے لاسٹ ٹائم جو مجھے دھاندلی میں ہرایا گیا جس کا ابھی تک کیس الیکشن کمیشن کے پاس ہے کر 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 کے پتہ نہیں چل رہا تھا کیا پھر بوریاں بھری گئی اس میں. تو اس طرح وہ نہیں ہوا ظاہری بات ہے. اس طرح کم سے کم سندھ میں جو ہم نے دیکھا ہے اور باقی جو اور ملیر میں بھی زبردست وکٹری ہوئی ہے جو ہے اور پھر وہ جو سانگھڑ کی جام نواز علی میں وہ بھی آپ نے دیکھ لیا. اور یا پنجاب کی سائڈ یا خاص کر کے پی کے میں یہ تو ایک پلیزنٹ سرپرائز تھا. سیریسلی دل خوش ہو گیا. اور اس میں اب یہ کہنا کہ یہ دھاندلی ہوئی یا اس میں یہ فیکٹرز جو ہے تھے، بہرحال لوگوں نے اپنا ذہن اگر وہ پی ٹی آئی کی طرف پہلے تھا کے پی میں تو انہوں نے تبدیل کیا ہے. یہ بڑی بات آیا ہے. اور یہ حلیم عادل شیخ صاحب کی حوالے سے جو کہہ رہے ہیں آپ، کسی سے ذاتی دشمنی نہیں ہے. اور یہ اس دن ملیر کی الیکشن میں اگر کوئی اس طرح رولز کو وائلیٹ کر کے کوئی بھی ممبر یا وزیر اپوزیشن لیڈر جائے گا تو اس کے خلاف قانونی کارروائی ضرور ہونی چاہیے تھی. اور یہ الیکشن کمیشن نے بھی اس کا ظاہری باتیں اقدام کیے اور یہ قانون کے مطابق ہی ہے. باقی ان کو حق ہے کسی بھی طرح وہ اگر چیلنج کرنا چاہتے ہیں، کسی بھی طرح وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے رائٹس کے حوالے سے کوئی وائلیشن ہوئی ہے تو وہ چارہ جوئی کر سکتے ہیں. ابھی بھی انہوں نے کہا تکلیف ہے صحت کے حوالے سے، آپ نے دیکھا فوری طور پہ ہاسپٹل پہنچایا گیا. تو یہ جو نظام تراشی سیاست میں ہوتی رہتی ہے، لیکن یہ بات ضمنی انتخابات نے ایک بڑا ایک جو ہے یہ ایک سچ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے سامنے رکھ دیا ہے کہ آنے والا سینیریو جو ہے، آنے والی جو الیکشنز جو ہیں تھوڑی بھی فیئر اور اس میں جو ٹرانسپیرنٹ اگر الیکشنز کسی نے اس طرح چرائے نہیں تو میرے خیال میں یہ بہت بڑا ان کے لیے سیٹ بیک ہوگا اور یہ آنکھ ان کی کھلنی چاہیے. اب بہت شکریہ، بہت شکریہ. میں ذرا بریک لینی ہے ناظرین. بریک کے بعد افتخار صاحب کا ایک بڑا طویل ایکسپیرینس ہے الیکشنز کو کور کرنے کے حوالے سے. الیکشن سیلز کی وہ سربراہی بھی کرتے رہے ہیں، اپنے ماضی میں ان کا اتنا ایکسپیرینس ہے. اس ضمنی انتخاب کے ٹرینڈ کو اب وہ کس طرح دیکھ رہے ہیں، تفصیل سے بات کرتے ہیں بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ہم ضمنی انتخابات کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. یہ ٹرینڈ کیا شو کرتا ہے، آگے کیا ہونے جا رہا ہے، عوام کا سینٹیمنٹ کیا ہے، کیا اسی سے عوام کا سینٹیمنٹ جج کیا جا سکتا ہے یا نہیں؟ افتخار صاحب کس طرح دیکھتے ہیں سارے معاملے کو؟ آپ اگر اس کو انالائز کریں، اندلیب صاحبہ نے ایک اپنا پرسپیکٹیو دیا کہ پاکستان تحریک انصاف نے تو ایکچولی گین کیا ہے پنجاب کے اندر، تو اس میں پریشانی کی تو کوئی بات نہیں. ہاں، اور البتہ نوشہرہ کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ہاں وہاں پہ ایک ریڈ سگنل موجود ہے ہمارے لیے. دیکھیں، ہر پارٹی کو حق ہے کہ وہ الیکشن میں آئے اور جیتے، اور اگر انہوں نے گین کیا تو بڑی مبارک. اگر لوگ مہنگائی کے باوجود بھی ان کے ساتھ ہیں تو لوگوں کا حق ہے. اگر لوگ نوکریوں کے بغیر بھی ان کے ساتھ ہیں تو ان کو مبارک ہو. لوگ اگر گورننس نہیں چاہتے اپنے علاقوں میں اور ان کو سپورٹ کر رہے ہیں تو یہ بڑے خوش قسمت ہیں. اگر لوگ کچھ نہ ملنے کے باوجود بھی ان کے ساتھ ہیں تو ایک نیا ٹرینڈ ڈیولپ ہوگا. وہ یہ ٹرینڈ ڈیولپ ہوگا کہ کچھ بھی نہ عوام کے لیے کرو اور عوام آپ پر دیوانہ وار پولنگ اسٹیشن پہ آ جائے. اس کی یہ وجہ ہے کہ ممکن ہے کہ جو سوچ و فکر ہے ان کی پارٹی کے سربراہ کی، ان کو لوگوں نے مان لیا ہے، کنونس ہو گئے. اچھی بات ہے، میں بہت خوش ہوں. کم از کم ایک بات تو تسلیم انہوں نے کی کہ ان کے مخالف جو پارٹی ہے جس کو یہ ختم کر چکے تھے پہلے سال میں ہی، کرپشن میں، منی لانڈرنگ میں، لوٹ مار میں، ٹھیکوں میں ختم کر چکے تھے، ان کو محسوس ہو رہا ہے کہ وہ بھی پارٹی موجود ہے ان کے مقابلے میں فیلڈز کے اندر. دوسری بات انہوں نے کی اپنا ڈسکا کی. جہاں تک میرا خیال ہے، میری انفارمیشن ہے، ڈسکا میں ایک ایسا امیدوار بھی تھا
पिछली दफ़ा जिसने अच्छे रीज़नेबल वोट लिए थे, और वो इस दफ़ा इनके साथ था। अच्छा, तो उसको भी देख लें कि उसको हम कहाँ एडजस्ट करेंगे। फिर तीसरी बात जो है वो है खैबर पख्तूनख्वा का तो मसला ये अपने घर का बना लेते हैं कि वो हमारा फैमिली डिस्प्यूट है। मतलब किसी का कोई फैमिली डिस्प्यूट नहीं होती कॉन्स्टिट्यूंसी। डिस्प्यूट तो था ना। नो, देयर इज नो फैमिली डिस्प्यूट। लियाकत खट्टर अपने बेटे के लिए चाहते थे। देयर इज नो फैमिली डिस्प्यूट। रिमेंबर मंसूर साहब, हम पार्लियामानी जमहूरियत की बात कर रहे हैं। अच्छा, हम वन मैन वन वोट की बात कर रहे हैं, हम एक पार्लियामानी सिस्टम की बात कर रहे हैं। ये फैमिली डिस्प्यूट नहीं होता। अगर होता है तो दोनों धड़े अलग होते हैं, ठीक है। ठीक, एक धड़ा दूसरे धड़े के मुखालिफ में जब आ जाता है तो ये फैमिली डिस्प्यूट नहीं रहता, ठीक, तो पॉलिटिक्स होती है। अब जिस बात पे वो नहीं मानने को तैयार, उनका हक है, वो हुक्मरान पार्टी में हैं और मैं उनसे बहस करना नहीं मुनासिब समझता। जो आपने एक गलत बात की है जिस पे आपको अफसोस होना चाहिए, जी जी। आपने ये क्या कहा कि 1,70,000 वर्सेस 3 लाख। अच्छा, नहीं करना चाहिए। आप क्यों किया आपने ये? मैं तो आप समझा पाकिस्तान की पॉलिटिक्स की बात करना चाह रहे थे गालिबन। हुकूमती इत्तेहाद और कौन सा हुकूमती इत्तेहाद? पीडीएम पंजाब में कहाँ है? पीडीएम की पहले जमातें कितनी हैं? 10 जमातें। अच्छा, कितनी जमातें हैं पंजाब में? पंजाब में ज़्यादा नहीं है इनकी, ज़्यादा अक्सरियत तो इनकी दूसरी साइड पे है। और बड़े मज़े की बात है कि पीडीएम की एक जमात ने पीडीएम की मुखालफत की, एएनपी ने खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाब में उनकी मुखालफत की। अच्छा, और अगर वो मुखालफत न करते और एएनपी के वो वोट भी मिल जाते अपना पीडीएम की जमात को, तो वहाँ उसको भी तो कहीं काउंट करेंगे या नहीं करेंगे। एक बात। दूसरी बात ये है कि जनाब, बड़ी खुशी की बात है, ये खातून कह रही थी कि हमने इंक्वायरी कमेटी बना दी। ये इंक्वायरी कमेटी बनाने का खेल रहे हैं। कुछ झगड़ा हो जाए, इंक्वायरी कमेटी, अपनी घर की इंक्वायरी कमेटी, मतलब वो जो पिछले दिन एक देखने को आई वीडियो, पार्टी की अपनी इंटरनल तो कर सकते हैं। पार्टी किसी की नहीं होती है, याद रखना ये गलत। पार्टी डिसिप्लिन अगर वायलेट हुआ है तो उनका राइट है ना, चेक करना। घर की बात है, जो मर्जी करें। अच्छा, लेकिन अगर फिल्में दिखाएंगे वोट खरीदने की, बेचने की और लेने की, तो इनका पार्टी का मसला नहीं है। अच्छा, वो पाकिस्तान की सियासत का मसला है। ठीक ठीक। नहीं, आप करें, बात करें। नहीं, आप मुझे भगाना चाह रहे हैं? ऐसे नहीं, आप बात करें। मैंने किसी को कुछ नहीं कहा, ना मैं कुछ कहूँगा, ना मेरी जरूरत है किसी को कुछ कहने की। मैंने पाकिस्तान में रहना है अभी कुछ अरसा, ऐसी बात नहीं है। सवाल ये है कि तो ये सब कुछ गलत है जो इलेक्शन कमीशन कह रहा है। ये सब कुछ जो 20 लोग दाएं बाएं हो गए गलत है, ये भी सोचना चाहिए। मैं तो कहता हूँ बड़ी खुशी की बात है कि इनको ज़्यादा वोट मिल गए, 27,431 की बजाय इनको ज़्यादा वोट मिल गए। गुड, वेरी गुड। वोट मिलने का मतलब ये है कि देयर इज ए सिस्टम वर्किंग। अच्छा, विच सिस्टम इज वर्किंग? द पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी। ठीक, ऑलराइट। इट मीन्स इन द पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी दे हैव एन ओपोनेंट नोन एज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज। अच्छा, जो इनके करीब ख़त्म हो चुकी थी। अब शशि ने जो कहा उसका तो खैर वो जवाब नहीं देंगे कि वो कहेंगे वो तो हमारे साथ पता नहीं क्या हो गया, क्या नहीं हो गया। हालांकि जो बनाई गई पीपल्स पार्टी के खिलाफ ताकत JDA की शक्ल में, और पी साहब पगारा का इन्फ्लुएंस और हमारे इरबाब रहीम साहब का इन्फ्लुएंस, बड़े इन्फ्लुएंशियल लोग हैं वहाँ के। ये तो शायद इनको ये तो जानते भी ना हो कि वो लोग कौन है। ठीक सर, उनके साथ क्या हुआ? और उम्मीद इन्होंने इजहार किया कि अगली दफ़ा एक लफ्ज़ बोला है, इन्होंने कहा कि मुखालिफ नज़र ही नहीं आएंगे, ख़त्म हो जाएंगे। ख़त्म हो जाएंगे। मुखालिफ ख़त्म तो हो सकते हैं अगर फाशिज़म की बदतरीन कोई नई शक्ल इस सदी में ढूंढ ली जाए। ठीक ठीक, मुझे इजाज़त दीजिएगा। अंदलीप साहब, जहाँ पे बात पार्टी की हो रही है, इफ्तिखार साहब का भी यही कहना है कि ये आपका इंटरनल इशू ज़रूर है, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे जो इलेक्शन रिजल्ट का जो स्कोर बोर्ड होता है वो तो नंबर गेम बताता है, और नंबर गेम के मुताबिक जो है वो आप लोग अच्छी खासी सीटें हार गए, जो कि आप लोगों के मुताबिक ये चोरों की पार्टियां हैं, ये लुटेरों की पार्टियां हैं, लेकिन ये चोरों लुटेरों की पार्टियां आज भी वोट ले रही हैं। लेकिन अगर आप लोगों के टिकट अवॉर्डिंग प्रोसेस के ऊपर जाया जाए तो सैफुल्लाह अबड़ो को मिसाल के तौर पे आप लोगों ने टिकट दिया, आज वो टिकट रिजेक्ट हो गया। वहां पे बलूचिस्तान में अब्दुल कादिर को आप लोगों ने टिकट दिया, वो टिकट वहां से आप लोगों को वापस लेना पड़ा। उसके बाद फैसल वाडा साहब के साथ आप लोग इंसिस्ट कर रहे हैं, आपकी अपनी जमात वहां से कह चुकी है कि जी फैसल वाडा साहब को टिकट देना गलत है, ये एक नेशनल असेंबली के मेंबर हैं।
تو غلطیاں تو آپ کے اپنے ہوم گراؤنڈ پہ ہو رہی ہیں نا, آپ لوگوں کی اپنی اسٹریٹجیز جو ہیں وہ غلط ہیں. تو ڈونٹ یو تھنک کہ بیسکلی انٹرنلی آپ لوگوں کو اپنے آپ کو ری چیک کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیے سب سے پہلے تو منصور, ہر ادارہ, ہر انسان اور ہر پارٹی کو اپنے آپ کو, اگر ریگارڈلیس آپ جیتے ہیں یا ہاریں, آپ کو ری چیک ضرور کرنا چاہیے اور سارا وقت کرنا چاہیے, کیونکہ آپ دیر از نتھنگ کالڈ پرفیکشن ان دس ورلڈ. کوئی دنیا کے اندر ایسی ہستی نہیں ہے جس نے غلطی نہ کی ہو, اور صرف فرق یہ ہوتا ہے کہ غلطیاں تو سب کرتے ہیں, کون سیکھتے ہیں اور کون نہیں سیکھتے وہ ڈفرینس ہوتا ہے کامیابی اور ناکامی کے اندر. جہاں تک انالیسس کا تعلق ہے, بالکل ہر پارٹی کا اپنا انالیسس ہوتا ہے, ان کا اپنا طریقہ کار ہوتا ہے, وہ بھی پرفیکٹ نہیں ہوتا, اس کے اندر بھی امپرومنٹس کی ضرورت ہوتی ہے. ہمارے لیے جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے اور ہم کر بھی رہے ہیں, اگر ہم نے انکوائری کی ہے تو ہم انکوائری اپنے اندر ہی کر رہے ہیں, ایز اے پارٹی کر رہے ہیں ہم, کہ جی ہم نے کیا کیا غلطیاں یا کیا کیا خامیاں کی اور اس کو کیسے بہتر بنانا ہے. آپ کو یاد ہوگا, کیونکہ میں چونکہ کافی اپوزیشن میں, obviously سارا وقت ہی میرا اپوزیشن میں تھا اور الیکشنز کے اندر بہت زیادہ میں نے پارٹیسپیٹ کیا. الیکشنز تھے 2018 کے 25 جولائی کو غالباً جی, اور فروری میں لودھرا کا الیکشن ہوا. ہاں جی, اور ہم نے ہار دیا جی, اور اس کے بعد تقریباً ہر ایک نے کہنا شروع کر دیا کہ یہ تو ان کی مطلب مضبوط سیٹ تھی, یہ ہوا وہ ہوا, یہ تو نہیں ریکور کر سکیں گے ان 4 months by 5 months. تو جو ہوتا ہے طریقہ کار کیا ہوتا ہے کہ آپ کو یہ بھی جو ابھی تو 2.5 سال ہے, اصل میں یہ لرننگز ہوتی ہیں, اور اگر آپ سیکھ جائیں اور آپ کو فوراً وہاں جو فلاز ہیں نظر آ جائیں اور آپ اس پہ کام کریں تو رزلٹ جیسے ہمیں ملا, اس کے بعد اسی سیٹ پہ ہم نے بندہ بھی کوئی اور کھڑا کیا, بہت کچھ ہم نے دیکھا اور ہمیں کامیابی ہوئی اسی سیٹ پہ ودن 4 months ہوئی. لیکن کئی دفعہ آپ بہت پہلے 2-3 سال پہلے بھی آپ ہارتے ہیں, جیتے ہیں, لیکن آپ نہیں سیکھتے تو وہ اینڈ میں بھی وہی رزلٹ آتا ہے. تو یہ تو ایک پروسیس ہے انٹرنل ایگزامینیشن کا جو ہمیں کرنا چاہیے. لیکن نمبرز کی آپ نے بات کی تو میں نے آپ کو نمبرز ہی بتائے. میں نے آپ کو کہا کہ بالکل آپ کا جو نوشہرہ والا انالیسس ہے بالکل صحیح ہے, اس کے اندر ایک کمپلیٹ انالیسس چل رہا ہے کہ جی کہاں کہاں غلطیاں ہوئیں. لیکن جہاں تک وزیر آباد کا تعلق ہے, وزیر آباد میں دیکھیں کہ کتنا سفر ہم نے اوپر کیا اور ان کا کتنا نیچے آیا, اور اس کو آپ مائنس کر لیں تو آپ کو نیٹ سکور آ جائے گا. میں بھی نمبرز کی بات کر رہی ہوں. نہیں, اگر اندلیب صاحبہ اسی فارمولے سے چلیں تو سندھ کے اندر بھی جو ہے وہ ایسے حلقے ہیں جہاں پہ آپ لوگوں نے اچھا خاصا ووٹ بینک پہلے لیا تھا اور اب وہ ووٹ بینک بھی شرنک ہو گیا ہے. تو میں اس کو بھی کس طرح اسیس کروں کہ آپ لوگ بیسکلی سندھ میں اپنی سپیس لوز کر رہے ہیں؟ نہیں, سندھ میں آپ کو NIL اوپنلی ایڈمٹ کہ ہم نے پچھلے الیکشن میں بھی فوکس نہیں کیا, اور ہمیں جس طرح سے فوکس کرنے کی ضرورت ہے وہ ہم نے نہیں کیا. کراچی پہ فوکس کیا, کراچی پہ رزلٹ آیا. تو یہ سارے ہمارے لرننگز ہیں. اندلیب صاحبہ آپ کے خیال میں فیصل واڈا کو وہاں سے کھڑا کر دینا یہ ایک اور غلطی نہیں ہو رہی؟ میں آپ کو اس کا بالکل کلیئر, پھر بھی میں تو لاجیکل بات کرتی ہوں. فیصل واڈا کوئی ہماری پارٹی میں جیسے وہ تھے قادر صاحب, وہ تو ہماری پارٹی کے نہیں تھے. فیصل واڈا نے کوئی ہاپنگ نہیں کی ہوئی, وہ کوئی پیپلز پارٹی سے نہیں آیا ہوا, وہ کوئی MQM سے نہیں آیا ہوا, وہ اسٹریٹ اوے PTI کا بندہ ہے. ہمارے ساتھ سارے الیکشنز میں, بائی الیکشنز میں, ہر جگہ وہ ساتھ تھا. سب سے بڑی ہماری آواز ہے وہ پارلیمنٹ کے اندر بھی ہے, اور اس نے شہباز شریف کو ہرایا, اور کراچی میں اس نے شہباز شریف کو ہرایا. آپ کا آرگومنٹ ٹھیک, اور یہ جو آپ کے آرگومنٹ میں سٹارٹ پہ آپ نے جملہ بولا نا کہ اس نے کوئی ہاپنگ نہیں کی ہوئی, مجھے بہت اچھا لگا کہ آپ نے چلیں اس بہانے فیصل واڈا کو ڈیفینڈ کرتے ہوئے بھی ایک اچھی بات کی. سیف اللہ ابڑو کون ہے؟ دیکھیں, میں سچی بات ہے مجھے تو سندھ کا اور اتنا پتہ نہیں ہے. اگر آپ مجھے پنجاب کا کہیں تو مجھے پنجاب کے زیادہ پتہ ہے. سسی پلیجو صاحبہ کو پتہ ہوگا. I absolutely don't know anything about him. ٹھیک ہے, چلے سسی پلیجو صاحبہ سے پوچھیں گے, کون نہیں جانتا, ہاں وہ بتا سکیں گے سیف اللہ کون ہے. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے. پلیز اسٹے ود اس. میں ایک سوال پوچھ سکتا ہوں. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بات ضمنی انتخابات کی ہو رہی تھی تو کچھ بات ذرا آنے والے سینٹ کے الیکشنز کی بھی کر لیتے ہیں. یوسف رضا گیلانی صاحب اسلام آباد کی سیٹ کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں, PDM کے
متحدہ امیدوار ہیں. اب یہاں پر آج انہوں نے ایک بڑی انٹرسٹنگ بات کی ہے, اور کوئی ایسی بات کی ہے جو پی ڈی ایم کے پورے بیانیے کو جا کے ہٹ کرتی ہے. وہ کس طرح, پہلے آپ سن لیجئے, پھر میں ڈاکٹر صاحب سے اور سسی پلیجو صاحبہ سے سوال کروں گا. سنیے گا یوسف رضا گیلانی صاحب کیا فرما رہے ہیں. میں خان صاحب کا ترجمان نہیں ہوں کہ یہ میں ان کی بات بتا سکوں, مگر جو مجھے بظاہر نظر آ رہا ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ٹوٹلی نیوٹرل ہے. اسٹیبلشمنٹ ٹوٹلی نیوٹرل ہے. تو ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب, پی ڈی ایم جو ہے وہ تو پورا کا پورا نظریہ یہ لے کے چلتی رہی ہے کہ جناب سلیکٹڈ اور سلیکٹڈ اور یہ سب کچھ, تو پھر معاملات تو سارے حل ہو گئے اگر یوسف رضا گیلانی صاحب خود فرما رہے ہیں کہ یہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہے. ہاں دیکھیں منصور صاحب, دو باتیں ہیں اس میں. یہ بیان میں نے ابھی آپ کے پروگرام میں ہی دیکھا ہے, اس سے پہلے میں نے سنا نہیں تھا, ورنہ میں کوئی جواب گھڑ کے لاتا آپ کے پروگرام کے لیے, تو وہ تو ٹائم ہے نہیں آپ گھڑنے کا. تو سیدھی سی بات ہے. ایک تو جو اس الیکشن میں, جو بائی الیکشن میں جو نتائج آئے ہیں, سوائے ڈسکا کے جہاں پہ یہ لوگ غائب ہوئے ہیں, اور وہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب گورنمنٹ نے غائب کرائے ہیں, عثمان بزدار کی انتظامیہ نے پریزائڈنگ آفیسرز کو اغوا کیا اور نتائج بدلنے کی کوشش کی ہے. اس کے علاوہ آپ کو اسٹیبلشمنٹ کا کوئی رول نظر نہیں آ رہا. ایک تو یہ بات ہے. ایک منٹ ڈاکٹر صاحب, لیٹ می ریپیٹ دس, دیز آر گولڈن ورڈز سر, دیز آر گولڈن. آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈسکا میں جو کچھ بھی ہوا, جو 20 پولنگ سٹیشنز کا سٹاف جو ہے وہ اگر غائب ہوا, اس میں آپ کو اسٹیبلشمنٹ کا کوئی کردار نہیں نظر آتا. I want to hit this again, this is a very big statement. دیکھیں بات یہ ہے جی کہ وہاں پہ میں اسی بات کو بالکل کلیئرلی آپ کو بتا دوں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ذمہ داری تھی ڈسکا کا الیکشن کرانا, سارے الیکشن کرانے. انتظامیہ ان کے تابع ہوتی ہے آئین کے تحت. الیکشن کمیشن کے پاس اپنا ذاتی کوئی عملہ نہیں ہوتا کہ وہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کو مینٹین کرے. ٹھیک ہے. اب جب آپ کے ڈی سی, ایس ایس پی اور تمام انتظامی افسر غائب ہو جاتے ہیں اور اگلے دن صبح ملتے ہیں, اور چیف سیکرٹری جو ہے رات کو 3 بجے الیکشن کمیشن کو ملتا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پنجاب گورنمنٹ جو ہے وہ اس میں اپنا اثر رسوخ استعمال کر رہی ہے. عثمان بزدار انتظامیہ اس میں اپنا اثر رسوخ استعمال کر رہی ہے. باقی اب وہ کیوں کر رہی ہے, کس کے کہنے پہ کر رہی ہے, اس سے تو میں لا علم ہوں, لیکن بظاہر یہی لگتا ہے کہ یہ ان کی بے ایمانی ہے. اسٹیبلشمنٹ کا مجھے اس میں کوئی رول ڈائریکٹ نظر نہیں آ رہا. ویری گڈ. اب میرے خیال ہے کافی واضح کر دیا میں نے. بہت اچھا. دوسری بات یہ ہے کہ گیلانی صاحب کے دوسری بات یہ ہے گیلانی صاحب نے یہ کیوں کہا, ہمارے بڑے ہیں اور میں ان کے ساتھ اپنی پارٹی کا کینڈیڈیٹ بھی ہوں اسلام آباد سے, لیکن الیکشن ہم گیلانی صاحب کو ہی لڑائیں گے اور ان کے ساتھ کھڑے ہیں پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے. گیلانی صاحب کے کاغذات پہ اعتراض ہوئے, گیلانی صاحب کے کاغذات اس کے بعد منظور ہو گئے. اگر اسٹیبلشمنٹ وہاں پہ اپنا کوئی پورا کردار ادا کرتی تو گیلانی صاحب کے کاغذات شاید منظور نہ ہوتے. یہ میں ایک مفروضے کی بنیاد پہ بات کر رہا ہوں. گیلانی صاحب اس لیے بھی مطمئن ہے کہ میرے کاغذات منظور ہوئے ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ غیبی قوتیں کو میرے خلاف بہت زیادہ اپنا ہاتھ نہیں دکھا رہی. اور تیسری اور آخری بات یہ ہے کہ وہ بہت ایک زیرک سیاستدان ہے. انہوں نے کہا الیکشن جیتنا بھی ہے, وہ کیوں ابھی اسٹیبلشمنٹ کو چیلنج کریں گے. گیلانی صاحب نے یہ الیکشن جیتنا ہے اور جیتیں گے انشاءاللہ. اچھا, وہ تو یہ چاہیں گے. ڈاکٹر صاحب یہ جو آپ نے بات کہی, اور ڈاکٹر صاحب یہ جو آپ, ایک سوال سر ایک چھوٹا سا لے لیجیے گا. یہ جو ابھی آپ نے بات کہی کہ ان کے کاغذات اگر ریجیکٹ ہونے ہوتے اور اسٹیبلشمنٹ نے کوئی کردار ادا کرنا ہوتا تو ادھر ہی ریجیکٹ ہو جاتے, تو یہ سوچ تو پھر پرویز رشید صاحب کی نہیں ہوگی میرے خیال میں. دیکھیں پرویز رشید صاحب کے معاملے میں جس انداز سے ان کے کاغذات ریجیکٹ کیے گئے ہیں, میں دونوں کو کمپیئر اس طرح کر سکتا ہوں کہ ان کے اوپر ایک واجبات نکالے گئے, اور وہ واجبات انہوں نے کہا بھی جو ریٹرننگ آفیسر ہیں کہ جی میں یہ پیسے دینے گیا ہوں, میرے سے وہ پیسے ریسیو نہیں کر رہے. اب میں وکیل تو نہیں ہوں, لیکن ریٹرننگ آفیسر صاحب وہ رقم جتنی بھی تھی وہ کہہ سکتے تھے کہ آپ جمع کرا دیں, ہم جمع کرا دیں گے. کم از کم آپ کے ذمے سے تو جو واجب الادا رقم ہے وہ آپ کے ذمے سے تو ختم ہو جائے گی, آپ ہمیں دے دیں. لیکن وہ نہیں کیا گیا, جو کہ ایک بہت بڑا اگین ایک سوالیہ نشان ہے. اور دوسری بات گیلانی صاحب نے ایک اور بات بھی کی ہے, میں وہ بھی عرض کر دوں کہ انہوں نے کہا کہ میری جو جیت ہے وہ جمہوری قوتوں کی جیت ہوگی. اب یہ انہوں نے کیوں کہا, یہ انہوں نے اس لیے کہا کہ ایک بہت سارے ایم این ایز پاکستان تحریک انصاف کے وہ اعلان یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنی پارٹی کو ووٹ نہیں دیں گے. ان کے جو مسائل ہیں, مسائل ان کے کیا ہیں کہ جب حلقوں میں جاتے ہیں لوگ ان کے ڈیروں کے اوپر اپنی بجلی کے بل لے کے آ جاتے ہیں کہ جناب ہمارا بل تو آتا تھا 1500, اب آ رہا ہے 8000. سوئی گیس کا بل ہمارا آتا تھا 1000 روپے, اب آ رہا ہے 10000. تو میں ایک آدھ دن میں, بلکہ میں بھیجوں گا آپ کو پرسنلی, میں آپ کو بھیجوں گا ایک ایشو بھی کل ہمارے علاقے میں آیا, کروڑوں روپے کے واجبات
برما ٹاؤن کی میں بات کر رہا ہوں, کروڑ روپے کے واجبات ان کے اوپر ناحق ڈال دیے گئے ہیں. یہ پہلے میں نے مسئلہ حل کرایا تھا آج سے سال پہلے, اور وابڈا نے دوبارہ وہ حرکت کی ہے کہ جناب ان کے اوپر ڈل میں آپ کو یہ بھیجوں گا سارے بل, اور آپ نے پروگرام میں یہ چلانے بھی ہیں. تو یہ سارا کچھ لے کے لوگ ایم این ایز کے پاس آتے ہیں, ایم این ایز حلقوں میں جا نہیں سکتے, ناراض ہیں حکومت سے, اس لیے وہ ووٹ وہ گیلانی صاحب کو دیں گے ان کے ایم این ایز. اور میں آپ کو آخری بات یہ بھی بتا دوں کلیئرٹی کے لیے کہ اگر آپ پرائم منسٹر کو ووٹ نہ دیں, اپنی پارٹی کا جو آپ کا پرائم منسٹر کا امیدوار ہوتا ہے, اور منی بل جو بجٹ ہوتا ہے اس پہ اگر آپ پارٹی پالیسی کے خلاف دیں ووٹ تو آپ ڈی سیٹ ہوتے ہیں. سینٹ کے الیکشن میں اگر آپ اپنی پارٹی کے نمائندے کو نامزد کردہ امیدوار کو ووٹ نہ دیں تو آپ ڈی سیٹ نہیں ہوتے. تو یہ سہولت ایم این ایز کو حاصل ہے کہ وہ اپنی مرضی سے ووٹ دیں اور اپنی ضمیر کی آواز میں ووٹ دیں. ڈاکٹر صاحب یہ آپ نے میرے سوال کا جواب دیا ہے یا کیمپیننگ کی ہے؟ بس موقع مل گیا تھوڑا سا تو میں نے کہا فائدہ اٹھا لوں. ایک جملہ آپ بولیے پھر میں آگے چلوں. جی جی ہاں, انہوں نے کہا کہ جی بالکل اس میں اسٹیبلشمنٹ کا کوئی ہاتھ نہیں ہے, جو 10 کا الیکشن ہوا ہے یہ انہوں نے ہماری گورنمنٹ پہ کہا. لیکن کل پریس کانفرنس میں ہمارے ماشاءاللہ خاقان عباسی صاحب نے کہا, جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ کے خیال میں وہ کہاں غائب ہوئے ہیں وہ جو ہیں 20, انہوں نے کہا جی اس میں میں اتنا کہوں گا کہ زمینی مخلوق کا کوئی ہاتھ نہیں ہے. یہ ان کا جملہ ہے, آپ لگا دیں, یہ خاقان عباسی صاحب کا جملہ پریس کانفرنس میں لگا دیں تو آپ دیکھ لیں کہ یہ بیانات. تو یہ کس کی بات کر رہے تھے اندلیب صاحبہ؟ یہ ڈاکٹر نہیں, شاہد خاقان عباسی صاحب کس کی بات کر رہے تھے؟ مجھے تو نہیں سمجھ آئی. وہ آبویسلی وہ خلائی مخلوق کی بات کر رہے تھے, وہ اسٹیبلشمنٹ کی بات کر رہے تھے, اور کیا کہ زمینی مخلوق نہیں ہے. اچھا, اسٹیبلشمنٹ خلائی مخلوق ہے بیسیکلی. مجھے نہیں پتا تھا اس بات کا, آج آپ نے مجھے کلیئر کر دیا, مجھے سمجھ آ گئی اس بات کی. ٹھیک میں اجازت دیجیے آگے چلوں. سسی پلیزو صاحبہ, اب ظاہری بات ہے یوسف رضا گیلانی صاحب نے تو ایک سرٹیفکیٹ دے دیا کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ نیوٹرل نظر آتی ہے, بالکل ٹھیک ہے. اب اس معاملے میں یہ بتائیے گا کہ ایک اور بھی سوال یہاں پہ کھڑا ہو رہا ہے کہ سنا ہے کہ آپ لوگ بھی جو ہے وہ جہانگیر خان ترین صاحب سے رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور ان کو اپنی سائڈ پہ مائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, یہ حقیقت ہے؟ منصور, ہمارے کینڈیڈیٹ اور ہمارے سینئر ہیں, عہدیدار بھی ہیں پارٹی کے, اور فارمر پرائم منسٹر بھی ہیں. ظاہری بات ہے ایک زبردست چوائس ہیں, زبردست کینڈیڈیٹ ہیں یوسف رضا گیلانی صاحب. ان کا اپنا وزڈم ہے, تجربہ ہے. تو ایک تو جو انہوں نے بات کی تو وہ ہوپ فل ہونا چاہتے ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ جو بھی ماضی میں ہوا جس طریقے سے انٹرفیئر کرتی رہی ہیں یہ خفیہ طاقتیں یا غیبیات, اس طرح وہ نہیں ہونا چاہیے. ایک تو بات یہ, اور دوسری بات یہ کہ اس کو زیادہ تو وہ بہتر وہ بتا سکتے ہیں, لیکن میرے خیال میں الیکشن سے یہ نظر بھی آیا ابھی جو ہیں ضمنی کہ یہ چھوٹی بڑی شرارتیں جو ہی پی ٹی آئی کی طرف سے ہی ہوئی ہیں. اور دوسری چیز یہ کہ آپ نے ابھی جو بات کی ہے, میرے خیال میں جو جہانگیر ترین صاحب والی بات, وہ خود آج محترم یوسف رضا گیلانی صاحب نے کہا کہ نہ میرا ان سے رابطہ ہے نہ میری ان سے بات ہوئی ہے یا ملاقات ہوئی ہے میرے خیال میں. تو جب وہ خود ایک ہمارے کینڈیڈیٹ جو ایک منجھے ہوئے اور بڑے فہمیدہ رہنما ہیں, اور پی ڈی ایم کے جو ہے مشترکہ, بڑا یہ ایک فخر کی بات ہے جو آج انہوں نے بھی اس کا اظہار کیا کہ وہ ظاہری بات ہے وہ جو کہہ رہے ہیں تو ہمیں اس کو اس طرح ہی لینا چاہیے. باقی جو طارق صاحب نے بھی بات کی تو پنجاب کے الیکشنز کے حوالے سے جو کچھ اس حلقے میں نسکا کے حوالے سے ہوا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا. پی ٹی آئی کو کم سے کم یہ خیال رکھنا چاہیے تھا کہ سب آنکھیں نظریں سب ان پر ہیں, اور یہ جو شرارتیں جو اور یہ جو جانے گئی ہیں اس کا بھی بہت افسوس ہے ہمیں. یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ ایک دو سیٹس لوگ آتے ہیں جاتے ہیں پارلیمنٹ میں, یاد بھی نہیں رہتا. ہاں اگر کسی کا کوئی زبردست رول ہے تو یاد رہتے ہیں, لیکن جانے جانا اور قتل و غارت یا غنڈہ گردی, میرے خیال میں اس کی رستہ روک ہونی چاہیے, اور ساری پولیٹیکل پارٹیز کو اس کا جو ہے کچھ نہ کچھ سسٹم بنانا چاہیے, اور الیکشن کمیشن کو بھی, کہ کیونکہ جنرل الیکشن کسی بھی وقت ہو سکتے ہیں, تو اس میں بھی وہ اتنی ساری جو ہے, یہ تو ضمنی انتخابات میں کچھ سیٹس تھیں, لیکن جب بیک وقت اتنے سارے آپ کو جو ہے وہ کنسٹیٹوئنسیز ہوتی ہیں اور بہت ساری سینسیٹیو ہوتی ہیں, دور دراز علاقوں میں بھی ہوتے ہیں, جہاں ظاہری باتیں میڈیا ہر وقت اس پر نہیں ہو سکتا, تو وہاں اب وقت آ گیا ہے
کہ جیسے ہم ہوپفل ہونا چاہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا رول کسی بھی اس حوالے سے نہیں ہونا چاہیے، جو خود ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی ابھی گزشتہ ہفتے پریس کانفرنس کی کہ ہمارا کسی بھی حوالے سے سیاسی نہیں ہے، ہم انٹرفیئر نہیں کر رہے اور نہیں کرنا چاہتے. تو اس کا زیادہ جو ہے ابھی سینٹ الیکشن میں پتہ چلے گا، اور پھر آپ کے آنے والے جنرل الیکشن میں بھی اس کا پتہ چلے گا. تو میرے خیال میں سب کو اپنے اپنے سیاسی قبلے ڈائریکشنز ٹھیک کرنی چاہیے، اور یہ عام بیچارے غریب لوگوں کا جانے نہیں جانے چاہیے. ٹھیک ہے ناظرین، ایک بریک بعد افتخار صاحب سے پوچھیں گے کہ آخر یہ جس رول کی بات ہو رہی ہے، یہ رول اب رہا ہے یا یہ رول اب دراصل میں باقی پاکستانی پالیٹکس سے ختم ہو چکا ہے؟ مزید بات کرتے ہیں بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک. یوسف رضا گیلانی صاحب فرماتے ہیں کہ بظاہر لگتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ نیوٹرل ہے، لیکن سسی پلیجو صاحبہ نے فرمایا کہ ابھی سینٹ کے انتخابات کے اندر بھی دیکھا جائے گا کہ ان کا کیا کردار ہوتا ہے. افتخار صاحب، یہ تو اس کے اندر اس طرح رہا ہے اس بات سے کہ ایک شرط ہے کہ اگر تو یوسف رضا گیلانی صاحب جیت گئے تب تو ٹھیک ہے، ہم مان جائیں گے کہ اسٹیبلشمنٹ کا کوئی کردار نہیں ہے، لیکن اگر وہ ہار گئے تو اس کا مطلب ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ابھی بھی جو ہے وہ اپنا رول پلے کر رہی ہے. منصور، یہ جو سنجرانی صاحب کو منتخب کرایا تھا، کس نے کرایا تھا؟ کس نے کروایا تھا؟ پاکستان پیپلز پارٹی نے کروایا تھا. کس کے کہنے پہ؟ پاکستان، مجھے نہیں پتا کس کے. آپ کو نہیں پتا؟ چلیں، جب آپ کو پتہ لگ جائے مجھ سے شیئر کیجیے گا. ٹھیک. ایک بات میں کہنا چاہوں گا جو ابھی ڈاکٹر صاحب کہہ رہے تھے، میں ڈاکٹر صاحب سے بالکل اتفاق نہیں کرتا. ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں نا مہنگائی ہو گئی ہے اور یہ ہو گیا، میں نہیں مانتا. اگر ڈاکٹر صاحب کے فلسفے میں جان ہوتی تو وزیر آباد سے 27,000 کی بجائے 48,000 ووٹ پی ٹی آئی نہ لے جاتی. اس پہ بھی ان کو سوچنا چاہیے نا. یہ میں بڑا مشکور ہوں اس خاتون کا جو ناراض رہتی ہیں کہ انہوں نے میرے جیسے ایک آدمی کو ایک سکول سوچنے کا موقع دیا ہے، کیونکہ میں 1980 سے الیکشن کے تمام پروسیس میں رہا ہوں، اور اس سے پہلے میں خود پولیٹیکل ایکٹیوسٹ تھا، اور حلقہ NA4 لاہور سے I was the chief polling agent of Sheikh Umar Rashid and we defeated Mia Tufail. So it's very interesting, and moreover this area is area which is my area, I can say it. Okay? Very interesting. I'm grateful to that young that lady. آپ کا جو سوال ہے میرا بلنٹ جواب ہے. مجھے نظر آتا ہے کہ بادشاہ کو ایک وزیر شہمات دے دے گا. بادشاہ کو ایک وزیر شہمات دے دے گا. اچھا، یعنی کہ آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ عبدالحفیظ شیخ صاحب جو ہیں وہ یوسف رضا گیلانی صاحب کو ہرا دیں گے کیونکہ وہ ان کے وزیر ہیں نا. تو آپ یہ فرمائیں. آپ نے کس طرح، آپ کا شکریہ کہ آپ نے میری اس بات کو خوبصورت لفظوں میں استعمال کیا. دیکھیں میں نے تو شطرنج کی بات کی. کس طرح کہہ دیا؟ میں شطرنج کی بات کر رہا تھا. میں شطرنج کی بات کر رہا ہوں. میں نے آپ سے اسٹیبلشمنٹ کا سوال کیا تھا. اسٹیبلشمنٹ آپ کیا نمبر گیم سے بتا رہے ہیں؟ ان سب کا مائی باپ ہے. اچھا ٹھیک. ابھی تک پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ سب کا مائی باپ ہے. جو حکمرانی میں ہے ان کا بھی اور جو حکمرانی میں نہیں ان کے بھی. ٹھیک ٹھیک. نہیں لیکن ابھی تھوڑی دیر پہلے مجھے ان سے نہیں پتا. آپ چودھری صاحب نے کہا پنجاب حکومت نے کیا. سوال مجھ سے کر رہے ہیں آپ. میں آپ سے آپ کی رائے یہی پوچھ رہا ہوں کہ یہاں پہ ایک پارٹی جن کا اعتراض ہے کہ 20 پولنگ ایجنٹ غائب ہو گئے، وہ یہ فرماتے ہیں. یہ غلط اعتراض نہیں ہے. یہ غلط اعتراض نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ پنجاب حکومت نے کیا. یس. اچھا. پنجاب حکومت اور وزیر اعظم کی ہدایت پہ اس کو صرف پنجاب حکومت تک نہ رکھیں. اسٹیبلشمنٹ کا کوئی کردار نہیں تھا. ڈاکٹر صاحب یہ بھی ہے نا، اسٹیبلشمنٹ کا کوئی کردار نہیں تھا. اس ووٹ کو چوری کرنے کی کوشش کی، لوگوں کے مینڈیٹ کو چوری کرنے کی کوشش کی، اور یہ ساری ملی بھگت ہے مرکزی حکومت کی اور اس کے بعد صوبائی حکومت کی. سر اسٹیبلشمنٹ تو نہیں ہے نا بیچ میں. اور جس نے کلیئر کیا اس چیز کو. ووٹ چوری کا جو گینگ ہے اس کے سرگنا جو ہے وزیر اعظم ہے. لیکن خاقان عباسی تو کچھ اور کہہ رہے ہیں. سر کیوں کہہ رہے ہیں شاید خاقان عباسی صاحب کچھ اور؟ ڈاکٹر صاحب آپ کی رائے اور ہے، ان کی رائے میں نے تو رائے دے دی اپنی. کوئی اور رائے نہیں ہے. میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ جو سپریم ہیڈ ہیں ووٹ چوری گینگ کے وہ وزیر اعظم ہیں. اس کے ساتھ وہ کس کو آپس میں الجھ جائیں گے. میں آپ مجھے موقع دیں گی بات کرنے کے. آپس میں الجھ جائیں گے. یہ 2.5-3 سال الجھتے رہیں گے. اور ایک بات یاد رکھیے گا، میں اپنے تجربے کی بنا پر پاکستان کے عوام سے ایک بات آپ کی موجودگی میں شیئر کرنا چاہتا ہوں. جی. جو کچھ ڈسکا میں ہوا، میں خوف زدہ ہوں کہ کیا پاکستان کے آئندہ انتخابات ہو بھی پائیں گے یا نہیں. اچھا، اس سیناریو کی نہیں، جنرل بات ہے. اس کی ایک وجہ ہے، ایک حلقے میں صبح سے فائرنگ کر کے
लोगों को पोलिंग स्टेशनों से भगा देना, पोलिंग स्टेशनों पे कब्जा कर लेना, पोलिंग स्टेशन को बंद रखवाना और फिर कत्ल हो जाने, अफराद का आपस में कत्ल हो जाना एक हलके में। तो याद रखिएगा पाकिस्तान के हलके बहुत ज़्यादा हैं और इस किस्म की जो मुकामी दुश्मनी होती है जिसका निशाना वो दो नौजवान बने और जिसके लिए हमें अफसोस है, अगर ये रवैया रहा और इसी तरीके से मोटरसाइकिलों वाले फायरिंग करते हुए गलियों बाज़ारों में से गुजर गए और वोटर जो लाइनों में खड़े हैं वो भाग गए और ये सारे मुल्क में हुआ, पहले तो होता था ना एक शहर कराची में, अगर ये सारे मुल्क में हुआ तो मैं डरता हूँ। अंदलीप साहबा, लॉ एंड ऑर्डर की वाकई जिम्मेदारी तो आप लोगों की गवर्नमेंट की थी, तो फिर आप लोगों के होते हुए किस तरह हो गया ये सब कुछ? देखिए, ये तो आपको पता ही है कि मॉडल टाउन वाक़े से लेके दिन दहाड़े 16 घंटे लाइव दिखाया गया, कोई फ़र्क नहीं आया। और उसके अलावा आपने देखा था जो लास्ट वो हुए थे लोकल बॉडी इलेक्शन, उसमें 16 बंदे मारे थे और हमारे तो उसमें 6 कारकुन मारे गए थे। मुझे बताएं कि गुल्लू भट्ट किसका ट्रेंड था, मुझे बताएं पोमी भट्ट ने जो पत्थर मारे थे और फायरिंग की थी गुजरावाला में वो कौन है, कहां से बिलोंग करता है, मुझे बताएं तैफी भट्ट कौन है, मुझे बताएं कि ये जो 30 साल से इन्होंने सारी की सारी यहाँ एक कल्चर ऑफ गुंडागर्दी इस्टेब्लिश किया हुआ है जिसमें आईजी अब्बास की रिपोर्ट है कि जी 25,000 क्रिमिनल्स नवाज शरीफ ने हायर किए पुलिस में। तो फिर मेरा अंदलीप साहबा अगर यही बात है तो व्हाई द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इज सेइंग कि आईजी पंजाब से राब्ता करने की कोशिश की और वो फोन नहीं उठा रहे थे, जब आपको पता है कि इतना मामला सवेर है, आप खुद ये कह रही हैं कि इन लोगों के कॉन्टेक्ट इस किस्म के हैं, तो आईजी पंजाब जो है वहां पे विजिलेंट ही नहीं है। मैं तो ये कह रही हूँ उस पर सारी बिल्कुल इंक्वायरी। फिर आप कहते हैं जी हमने 5 आईजीज निकाले हैं, तो वो जो निकाले वो इनका ट्रेंड होता है। 30 साल में सबने इनके साथ काम किया हुआ है, उनकी माइंडसेट्स वही है, इसीलिए तो मसला आ रहा है सारा कि ये सारा के सारा हायरीज हैं और इनके ट्रेनिंग्स हैं। बहुत शुक्रिया अंजलि साहब, टाइम खत्म हो गया। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी सबसे टाइम, सस्सी पलेजो साहबा और इफ्तिखार अहमद साहब। नाज़रीन एक ब्रेक के बाद आप देख सकेंगे एक्सप्रेस हेडलाइंस, देखते रहिए एक्सप्रेस न्यूज़।